दोस्तों, चाहे बात कर ली जाए फेसबुक के मालिक यानी कि मार्क जुकरबर्ग की, या फिर गूगल, बास्किन रॉबिन्स, स्टारबक्स, वार्नर ब्रोस, केल्विन क्लीन, डेल और ब्लैक रॉक जैसी दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज के बारे में, इन सभी में एक ही चीज़ पूरी तरीके से कॉमन पाई जाती है। और वो कॉमन चीज़ ये है कि दुनिया की इन सारी ही मशहूर कंपनियों के जो फाउंडर्स हैं वो दरअसल जीव्स हैं, यानी कि यहूदी धर्म से बिलोंग करते हैं। आज के दौर में दुनिया के कुछ उन खास मशहूर धर्मों और मजहबों से बिल्कुल उलट, कि जिनकी आबादी करोड़ों बल्कि अरबों से ऊपर है, यहूदियों की आबादी बेहद कम है। अलग अलग रिपोर्ट्स की माने तो इस वक्त पूरी दुनिया में ही यहूदियों की कुल आबादी 1.5 करोड़ के करीब है, जो पूरी दुनिया की आबादी का लगभग 0.2% बनता है, यानी कि आधा परसेंट भी नहीं। मगर इसके बावजूद भी आज के दौर में न सिर्फ दुनिया की ज्यादातर ताकतवर और मशहूर कंपनीज पर इन्हीं लोगों का राज है, बल्कि अगर एवरेज निकाला जाए तो दुनिया में रहने वाले हर 4 यहूदियों में से एक यहूदी करोड़पति होता है। मगर अब सवाल यही है कि आखिर ऐसा है क्यों? आखिर यहूदी ऐसा क्या काम करते हैं? उन लोगों को बचपन से ही ऐसी क्या चीज सिखाई जाती है कि जिसकी वजह से आगे जाकर वो लोग ना सिर्फ करोड़पति बल्कि अरबपति तक बन जाते हैं? तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग यही सब कुछ जानने की कोशिश करते हैं। एमआई के नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, इजराइल के बाद यहूदियों की सबसे ज्यादा आबादी अमेरिका में रहती है। अमेरिका में रहने वाले जितने भी यहूदी हैं उनमें 46% यहूदियों की सालाना कमाई 1 लाख के करीब है, यानी कि हमारी इंडियन रुपीज में 80 से 82 लाख रुपए। मगर हैरानी की बात यह है कि आखिर अमेरिका की पूरी आबादी पर नजर डाली जाए, यानी अगर उसको जनरली देखा जाए, तो वहां पर सिर्फ 18% आबादी ही इतना कमा पाती है। तो अब इससे आप लोग खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि अमेरिका में भी रहने वाले यहूदी वहां पर रहने वाले दूसरे धर्मों के लोगों से कितना ज्यादा आ गए हैं। हमारी दुनिया की 90% से ज्यादा मीडिया को सिर्फ और सिर्फ 6 कंपनीज ही कंट्रोल करती हैं, और हैरानी की बात यह है कि इन सारी ही कंपनीज के मालिक यहूदी हैं। इतना ही नहीं, फोर्ब्स की तरफ से जारी की गई अमेरिका के 100 अमीर लोगों की लिस्ट में 100 लोग तो यहूदी धर्म के थे। अब हैरानी की बात तो यह है कि अमेरिका में यहूदियों की आबादी पूरी अमेरिका की आबादी का सिर्फ और सिर्फ 2% है। दोस्तों, हर यहूदी करोड़पति या अरबपति तो नहीं होता, मगर इस बात में भी कोई शक नहीं है कि ये लोग जहां पर भी रहते हैं, चाहे यूरोप में रहें, अमेरिका में रहें या फिर दुनिया के किसी और देश में रहें, वहां पर ये लोग सबसे अमीर जरूर होते हैं। अमेरिका का अलावा अब अगर आप लोग ग्लोबली भी देखेंगे, यानी दुनिया में सबसे अमीर लोगों की लिस्ट देखेंगे, तो आप लोगों को उसमें भी अक्सर मार्क जुकरबर्ग, लैरी पेज और इस तरह के कुछ यहूदियों के नाम नजर आएंगे, कि जो अक्सर ऊपर नीचे होते रहते हैं और टॉप 5, टॉप 10 या फिर टॉप 20 में अपनी जगह बनाए रखते हैं। यहूदियों की इन कामयाबियों के पीछे वैसे तो बहुत सारी वजह हैं, मगर जो कुछ कॉमन फैक्टर्स हैं उनमें से सबसे पहली वजह तो ये है कि इन लोगों में कौमी एकता है। इन लोगों में हद से ज्यादा एकता पाई जाती है, और ये लोग जहां कहीं भी रहें, मगर सबसे ज्यादा प्रायोरिटी अपने धर्म को ही देते हैं। आपस में ये लोग एक दूसरे की मदद तो करते ही हैं, साथ ही साथ इस कौम के अमीर लोग जो होते हैं वो सभी गरीब इंसान को जल्द से जल्द अमीर बनाने की कोशिश करते हैं। इवन इस कम्युनिटी के गरीबों को माली मदद के साथ साथ बिजनेस सेट करने में भी हेल्प की जाती है। इतना ही नहीं, ये लोग फाइनेंशियली हेल्प के साथ साथ अपनी कौम के लोगों की अपने इलाके में, अपने मोहल्ले में बसाने में भी मदद करते हैं, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल इजराइल है। मनी माइंड सेट को भी यहूदियों की इस कामयाबी में एक मेजर फैक्टर माना जाता है। वो इसलिए क्योंकि यहूदियों के ट्रेडिशन में, यहूदियों का धर्म में वेल्थ यानी कि अमीरी को बहुत अच्छी नज़र से देखा जाता है। बल्कि ये तो एक ऐसी चीज है कि जिसको अचीव करना यानी कि जिसको हासिल करना हर यहूदी की रेस्पॉन्सिबिलिटी है। और शायद यही वजह है कि बचपन से ही इन लोगों के बच्चों को भी मनी माइंडसेट से रिलेटेड बहुत कुछ सिखाया जाता है, जिसमें सबसे मेन और सबसे मशहूर 5 जार सिस्टम होता है। दरअसल 5 जार सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है कि जिसमें हर यहूदी को अपनी कमाई हुई दौलत को खर्च करने के लिए 5 जार सिस्टम की जरूरत होती है, जिसमें से 1 जार यानी कि एक डिब्बे पर लिखा होता है कि 50% स्पेंड यानी कि 50% खर्च करना है, 20% इन्वेस्ट करना है, 20% देना है, 10% सेव करना है, जबकि 10% अपने धर्म के लिए देना है, जिस पैसे की मदद से उनके धर्म की तरक्की के लिए, उनके धर्म को स्ट्रांग बनाने के लिए काम किया जाता है।
ہر یہودی کو یہ 5 جار سسٹم پتہ ہوتا ہے اور وہ زیادہ تر اسی کو فالو کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کے علاوہ آج کے دور میں یہودیوں کے امیر ہونے کے پیچھے کہیں نہ کہیں ان لوگوں کی ہسٹری یعنی کہ ان لوگوں کا اتہاس بھی ریسپونسبل ہے۔ جیسا کہ ہم سبھی لوگ جانتے ہیں کہ اسرائیل سے پہلے یہودیوں نے ایک لمبا وقت یعنی کہ سینکڑوں ہزار سال یورپ میں گزارے ہیں، مگر یورپ میں رہنے والے عیسائیوں سے ان کی دشمنی کا اتہاس بھی بڑا پرانا ہے۔ اسی وجہ سے ان لوگوں کے ساتھ زیادہ اچھا سلوک بھی نہیں کیا جاتا تھا۔ وجہ یہ ہے کہ کیونکہ عیسائیوں کا یہ ماننا ہے کہ جو عیسیٰ علیہ السلام تھے ان کی موت کا ذمہ دار کوئی اور نہیں بلکہ یہی یہودی لوگ تھے، جس کی وجہ سے ان لوگوں کے ساتھ نہ صرف برا سلوک کیا جاتا تھا بلکہ اتنا زیادہ بھید بھاؤ کیا جاتا تھا کہ یورپ میں ان لوگوں کو زمین خریدنے تک کی اجازت نہیں تھی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ زمین نہ خرید پانے کی وجہ سے وہاں پر یہ لوگ اب کوئی ٹھیک ٹھاک اور اچھا بزنس بھی نہیں کر پاتے تھے۔ آخرکار یہودیوں نے ایک لمبے وقت کے بعد یورپ میں اپنی ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے ایک نیا طریقہ ڈھونڈ ہی نکالا، اور ان لوگوں نے کیا یہ کہ وہ پیسہ ادھار دیتے اور بعد میں وہاں کے لوگوں سے بیاج کے ساتھ پیسہ واپس لیا کرتے تھے۔ دھیرے دھیرے یہ لوگ نہ صرف اس چیز کے ایکسپرٹ ہو گئے بلکہ یہ بیاج کے ساتھ پیسہ ادھار دینا ان لوگوں کی پہچان بن گئی۔ یورپ میں جس بھی کسی عیسائی یا پھر کسی اور دھرم والے انسان کو جب بھی پیسہ چاہیے ہوتا تو وہ ان لوگوں سے ادھار لیتا اور بعد میں انٹرسٹ یعنی کہ بیاج کے ساتھ وہ پیسہ واپس کرتے تھے۔ دھیرے دھیرے یہ لوگ اس چیز میں ایکسپرٹ تو بن ہی گئے تھے لیکن بعد میں اس سسٹم کے مالک بھی بن گئے، کیونکہ ظاہر ہے ہم سبھی لوگ جانتے ہیں کہ آج کے دور میں ہماری پوری دنیا میں جو زیادہ تر بینکنگ سسٹم چل رہا ہے وہ دراصل یہودیوں والا ہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج کے دور میں دنیا کی زیادہ تر بڑی بڑی بینکس کے مالک بھی یہودی لوگ ہیں۔ دیکھنے والی بات یہ ہے کہ یہودی لوگ صرف دنیا میں سب سے زیادہ امیر ہی نہیں ہوتے ہیں بلکہ سب سے زیادہ پڑھے لکھے اور قابل بھی ہوتے ہیں۔ ہاں دوستو، اگر کچھ رپورٹس اور ریسرچ کی مانیں تو اس وقت دنیا میں جو سب سے زیادہ پڑھا لکھا گروپ ہے وہ دراصل یہودیوں کا ہی ہے۔ ہر یہودی لگ بھگ 13 سے 14 سال ضرور ضرور اسکول میں گزارتا ہے۔ اتنا ہی نہیں، آج کے دور میں دنیا کے کسی بھی دھرم کے اگر سب سے بڑی آبادی کمپیوٹر چلانا جانتی ہے تو وہ کوئی اور نہیں بلکہ یہی یہودی لوگ ہیں۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہودی لوگ اپنے بچوں کو پڑھاتے لکھاتے ہیں اور قابل بھی بناتے ہیں، مگر یہ سب کچھ وہ اس لیے نہیں کرتے ہیں کہ وہ آگے چل کر ان کا بچہ کوئی جاب کرے، بلکہ یہودی بچوں کے بچپن سے ہی ان کے دماغ میں بار بار یہ چیز ڈال دی جاتی ہے کہ آگے جا کر ان کو کوئی بڑا سا بزنس کرنا ہے۔ بار بار ان کو فائنینشیل ویلیوز سکھائی جاتی ہیں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بچوں کے دماغ میں پہلے سے ہی یہ صاف ہوتا ہے کہ وہ جو کچھ بھی کرے گا، جو کچھ بھی پڑھے گا، لکھے گا اور حاصل کرے گا وہ سب آگے بزنس میں کام آئے گا اور اس کو بزنس ہی کرنا ہے۔ تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ منی کی ویلیو پر بھی بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے اور بار بار ان لوگوں کو یہ احساس دلایا جاتا ہے کہ وہ سارا پیسہ جو ان کی پڑھائی پر خرچ ہو رہا ہے یا پھر جو ان کے گھمانے پھرانے پر خرچ کیا جا رہا ہے یا دوسری چیزوں پر خرچ کیا جا رہا ہے اس پیسے کی کتنی ویلیو ہے۔ ان لوگوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ منی دراصل ایک ٹول ہے کہ جس کی مدد سے آپ لوگ دنیا میں سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں، چاہے آپ کی ایجوکیشن ہو، آپ کی ہیلتھ لائف ہو یا پھر گھومنا پھرنا ہو یا پھر کچھ بھی ہو، وہ سب کچھ منی سے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ان کو بہت سارے ایسے پیٹرنز سکھائے جاتے ہیں کہ جس سے وہ منی کو مینج کرنا سیکھ جاتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے یہ تو ایک مشہور کہاوت ہے کہ پیسے کمانے سے زیادہ اس کو مینج کرنا مشکل ہوتا ہے، اور جو انسان ایک بار اس دنیا میں پیسے کو مینج کرنا سیکھ لیتا ہے وہ انسان آگے جا کر امیر ضرور بن جاتا ہے۔ ہر یہودی کا یہی ماننا ہوتا ہے کہ اس کی کمائی گئی ساری دولت میں سے 10% اپنے دھرم کو دینا ہے، یعنی ہر یہودی انسان اب چاہے وہ امیر ہو یا پھر غریب ہو یا پھر کسی مڈل کلاس کا ہو، اس کے پاس جو بھی دولت ہوتی ہے یعنی وہ جو کما رہا ہوتا ہے اس کا 10% اپنے دھرم پر ضرور خرچ کرتا ہے۔ یہ پیسہ دراصل چھپا کر دیا جاتا ہے اور اسی پیسے کی مدد سے ہی آگے جا کر ان لوگوں کے دھرم سے جڑے بڑے بڑے کام انجام دیے جاتے ہیں اور ان کے دھرم کی ترقی کے لیے اور ان کے دھرم کو اسٹرانگ بنانے کے لیے کوشش کی جاتی ہے۔ فی الحال دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے